عطا کی بات کرو کرو نہ ذکر خطا کا عطا کی بات کرو سنو سنو کرم مصطفیٰ کی بات کرو اور اگر خدا سے محبت کا ہے تمہیں دعویٰ خلوص سے دل سے حبیب خدا کی بات کرو اگر خدا سے محبت کا ہے تمہیں دعویٰ خلوص سے دل سے حبیب خدا کی بات کرو الحاج محمود الحسن رشفی صاحب سے درخواست گزار ہوں مہمان ثنا کا انتہائی قابل قدر ہمارے بڑے بھی ہیں اللہ پاک ان کے علم عمل میں عمر میں خیر و برکت عطا فرمائے اور بہت بڑی بات سب سے بڑی بات کہ سادات سے محبت کرتے ہیں پجتن پاک کے عاشق اگر جن کو بولے تو کم نہ ہوگا اللہ پاک ان کے علم میں اور برکت عطا فرمائے ان کو اور عزت عطا فرمائے محمود الحسن رشفی صاحب سے درخواست گزار ہوں کہ سرکار کی بارگاہ میں ہدیہ نعت پیش فرمائے اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد کما تحب و ترضا بین صلی علی قلب کی عطا گہرائیوں سے آج کی اس پاکیزہ اور مقدس محفل کے انعقاد پر مبارکباد پیش کرتا ہوں ماشاءاللہ سادات اکرام موجود ہیں الحاج قبلہ سید اللہ رکھا صاحب ضیائی مدظل اللہ والی آپ کے شہزادے حضرت علامہ سید ڈاکٹر سید مبشر قادری مدظل اللہ والی علماء اکرام رونق افروز ہیں اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ علماء کرام کا سایہ ہمارے سروں پہ قائم رکھے دائم رکھے ہمیشہ بھائی قبلہ محترم جناب محمد عامر فیاضی صدیقی رونق افروز ہیں آپ کی اجازت سے آپ مجھ سے قبل تشریف لائے لیکن آپ کی اجازت سے عقیدتوں کا نذرانہ پیش کر رہا ہوں محبت کے ساتھ ہدایت درود پیش کر لیجئے مل کر صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ حصول برکت کے لیے چند اشعار قصیدہ برد شریف سے پیش کرنے کا شرف حاصل کر رہا ہوں نعت کے لیے جب دعوت دی جاتی ہے تو کہا جاتا ہے نعت رسول مقبول بحضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ میں پڑھنے اور اس کے سننے کے آداب کو ملوز رکھنے کی توفیق عطا فرمائے مل کر پڑھ لیجئے مولا یا صلی وسلم دائما آبادا علی حبیبک خیر الخلق کلہم مولا یا صلی وسلم دائما آبادا علی حبیبک خیر الخلق کلہم محمد سید الکونین وثقلین محمد سید الکونین وثقلین والفریقین من عرب و
لِكُلِّهِمِ میرے مولا محبوب پر جو ہے تیری تخلیق بہترین اسی محبوب سے وابستہ امید شفاعت ہے کہ ہر ہمت شکن مشکل میں جس نے دستگیری کی هو الحبیب الذی ترجا شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل النبي وأهل البيت كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على النبي وأهل البيت كلهم درود پاک کا نذرانہ اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد مبارك وسلم ہزاروں مرسلین آئے لیکن سب سے جن کے طلبوں سے جبریل آنکھیں ملے چاند سورج اشارے پہ جس کے چلے جس کے آگے دیئے کفر کے نہ جلے بجھ گئی جس کے آگے سبھی مشعلے شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی ایک بڑا خوبصورت شعر ہمارے لیے اس میں عبرت ہے اور حضور کی شان بیان ہو رہی ہے لاکھوں آئے یہاں اور لاکھوں گئے اونچے اونچے شہنشاہ یہاں نہ رہے کتنے دیے جلے جل کے پھر بجھ گئے کیا خبر کتنے تارے ہلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا
ہمارا نبی پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی مانگنے والوں ہم کو تو یوں چاہیے مانگنا اور کسی سے بھی کیوں چاہیے باتوں کے ماشاءاللہ دولے ماشاءاللہ حماد اور حنان حماد ماشاءاللہ مانگنے والو ہم کو تو یوں چاہیے مانگنا اور کسی سے بھی کیوں چاہیے ان سے ہی مانگے گر دل سکون چاہیے در پہ غیروں کے زحمت نہ فرمائیے بھیک لینے مدینے چلے جائیے دینے والا ہو تو سامنے لائیے کیونکہ ہم کو اپنی طلب سے سوا چاہیے آپ جیسے ہیں ویسی عطا چاہیے کیوں کہوں یہ عطا وہ عطا چاہیے آقا آپ کو علم ہے ہم کو کیا چاہیے بھر کے جھولی میری میرے سرکار نے مسکرا کر کہا اور کیا چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی سب سے اولا اعلی ہمارا نبی سب سے با ماشاءاللہ محمد عرفات نے قرآن پاک حفظ کیا ہے ماشاءاللہ ان کے لئے کہیں سبحان اللہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک کا نور ہمیشہ ان کی نسلوں میں ہمیشہ رہے ایک بڑے خوبصورت کلام کے دو تین اشعار پیش کر کے انشاءاللہ پھر سہرے کے چند اشعار پیش کروں گا میں درود پاک کا نظرہ نظرہ مل کر جذبے سے پیش کر لیجئے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا دیوانی ہے دنیا بن دیکھے ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا ایک سمت علی ایک سمت عمر صدیق ادھر عثمان ادھر ان جگمگ جگمگ تاروں میں ان جگمگ جگمگ تاروں میں مہتاب کا عالم کیا ہوگا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد آمینہ بی بی کے
گھر کا اجالا دائی حلیمہ کی وہ گودی کا پالا حوروں نے جنت سے آ کر کھلایا روح الامین نے تم کو جھولا جھولایا جھولا جھولایا قربان جاؤں اے میرے رب کے دلارے میں تو واری واری جاؤں میں تو واری واری جاؤں صلی اللہ محمد صلی اللہ صلی اللہ خالق کو یاد جب محبوب آئے جبریل امین لے کے براق آئے خواب راحت میں ام ہانی کے پایا جگاؤں اے میرے رب کے دلارے میں تو واری واری جاؤں میں تو واری واری جاؤں صلی اللہ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ میں بلا تاخیر بھائی سے گزارش کروں گا عبد الوہاب سے کہ ہمیں بھائی بناؤ سکتے ہیں دو اشعار میں ابھی پیش کر دیتا ہوں پھر انشاءاللہ باقاعدہ آخر میں جو ہے وہ رسمی انداز جو ہوتا ہے انشاءاللہ سہرے کا وہ بھی انشاءاللہ اختیار کیا جائے گا آج ہم فضل رب پاک سے دلہا بنا آج حنان فضل رب پاک سے دلہا بنا خوش نما خوش رنگ پھولوں کا ہے سر صحرا سجا یہ دلہا بنا صحرا سجا خوشیاں دکھا غم سے بچا مکہ دکھا مدینہ دکھا زمزم پلا ان کی شادی خانہ آبادی ہو رب از پے غوث الورا بحر امام محمد رضا اس طرح مہکا کرے گے گھر کا گھر سب یا خدا پھول جیسا کہ مہکتے ہیں مدینے کے صدا حج کی ان کو بار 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 ان کو دکھا پیارے محمد کا دیا دولا بنا صحرا سجا تو خوشیاں دکھا غم سے بچا مکہ دکھا مدینہ دکھا زمزم پلا مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو تمہیں شادی مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو حنان ہے دولہا بنا حماد ہے دولہا بنا عرفات ہے حافظ بنا